भाई साहब मैं जानना चाहता हूँ किधर खड़े हैं? इतना बड़ा सैलाब है इंसानों का, पूरा समुद्र है, सेकंड माइक्रोफोन किधर है? माशाल्लाह, उधर सेकंड माइक्रोफोन। जी हाँ, सेकंड माइक्रोफोन उधर है ना? हाँ जी हाँ। भाई साहब का सवाल है कि वो जानना चाहते इस्लाम और राजनीति में फर्क क्या है। इस्लाम आता है लफ्ज़ सलाम से, इसका मानी अमन, और कोई भी इंसान अगर अपनी ज़िंदगी अल्लाह सुब्हाना व तआला के अहकामात के मुताबिक बसर करता है उसे कहते हैं मुस्लिम। इस्लाम मतलब अमन हासिल करना अल्लाह सुब्हाना व तआला के अहकामात पे अमल करने के बाद। राजनीति है जिसे कहते हैं अंग्रेजी में पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स से किस तरीके से राज को चलाना, राजनीति किस तरीके से राज को चलाना, किस तरीके से मुल्क को चलाना, देश को चलाना। इस्लाम एक मुकम्मल दीन है। इस्लाम हैज द सोल्यूशन टू ऑल द प्रॉब्लम्स ऑफ ह्यूमैनिटी। इस्लाम एक मुकम्मल दीन है, वो सिर्फ कुछ चीजों के बारे में जिक्र नहीं करता, बल्कि मुकम्मल दीन है जो एक इंसान को किस तरीके से जिंदगी बसर करना चाहिए इस दुनिया में उसके बारे में जिक्र करता है। ये पॉलिटिक्स लफ्ज जो है आज की तारीख में, पॉलिटिक्स अक्सर गंदा हो चुका है, तो लोग जब पॉलिटिक्स बोलते हैं तो लोग समझते हैं ये गंदा शब्द है, लेकिन इस्लाम में अल्हम्दुलिल्लाह किस तरीके से देश पे हुकूमत करना उसके बारे में भी जिक्र है। आज की पॉलिटिक्स और इस्लाम में जमीन आसमान का फर्क है, लेकिन इस्लाम में पॉलिटिक्स है। इस्लाम मानता है खिलाफत में एक खलीफा होता है, और वो खलीफा जो सारी खिलाफत में ऊंचा दर्जा लगता है वो डिसीजन लेता है बेस्ड ऑन कुरान एंड सही हदीस। तो कुरान जिस तरीके से हर मुल्क का एक कॉन्स्टिट्यूशन होता है, आखिरी कॉन्स्टिट्यूशन दुनिया का ये कुरान। कुरान इज द वर्ल्ड कॉन्स्टिट्यूशन, सारी दुनिया का कॉन्स्टिट्यूशन कुरान है। किस तरीके से जिंदगी को बसर करना चाहिए, क्या चीज फर्ज है, क्या चीज हराम है, क्या चीज मुबाह है, इसमें सारी डिटेल है। और इसकी जो तशरीह है या तफसीर आप बोलेंगे वो है सही हदीस, अल्लाह के रसूल की सही हदीस, जो अल्लाह के रसूल ने कहा, जो सही हदीस है। ये दोनों को लेके अगर आप मुल्क या दुनिया को चलाएंगे तो ये इस्लाम के मुताबिक चलेंगे और हमेशा इंशाअल्लाह दुनिया में अमन रहेगा। अफसोस की बात है कि आज दुनिया में एक भी मुल्क नहीं है जो मैं कह सकता हूं कि 100% कुरान और सही हदीस पे चल रहा है। एक वक्त था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में और उनके इंतकाल के बाद पहले 4 खुलफा राशिदीन, हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत अली, may Allah be pleased with them all, ये दौर सबसे सुनहरा दौर था। और सही राजनीति आप जानना चाहते तो इनको देखिए, इनके दौर को देखिए, अल्लाह के रसूल और पहले 4 खुलफा राशिदीन के दौर। इनमें आपको सबसे बेहतरीन मिसाल मिलेंगी किस तरीके से हुकूमत करना चाहिए। ये सबसे अच्छी मिसाल है। अफसोस की बात है कि हम मुसलमान कुरान और सही हदीस से दूर हो गए, इसीलिए हम पीछे हो गए। इंशाअल्लाह मुसलमान जब कुरान और सही हदीस के करीब आएंगे तो इंशाअल्लाह फिर से ऊंचाई पे आएंगे। होप द आंसर द क्वेश्चन। इस्लाम कहता है कि एक ही बार आदमी पैदा होता है, एक ही बार मरता है और बाद में क़यामत होती है। लेकिन आप देखिएगा दुनिया में कि कोई बेरा मुका मतलब डेफ एंड डम्ब होता है पैदा होते ही, ब्लाइंड होता है, हैंडीकैप होता है, जिसका पैर भी नहीं रहता है। और तो ऐसा क्यों है? और दूसरा बात ये भी है कि मरने का भी तरीका सबका अलग अलग है। कोई एक्सीडेंट में मर जाता है, कोई राइट्स में मरते हैं, कोई क्या नेचुरल वे से मरता है। तो ऐसा क्यों है दुनिया में? महेश भाई का सवाल है कि इस्लाम में हम इस दुनिया में एक बार आते, फिर मरते, फिर क़यामत पे फिर से उठाए जाते, इस दुनिया में एक बार आते, तो ऐसा क्यों कि कोई लोग जो पैदा होते हैं, कोई अपाइज पैदा होते हैं, किसकी टांग ने, किसका हाथ ने, ऐसा क्यों? कोई लाचार पैदा होते। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आपके बच्चे, आपकी बीवियां, आपकी दौलत आपके लिए फितना है, आपके लिए इम्तिहान है।
کیونکہ جنت میں جانے کے لیے ٹانگ ہونا ضروری نہیں ہے، جنت میں جانے کے لیے دولت ہونا ضروری نہیں، جنت میں جانے کے لیے یہ زندگی ہمارے لیے امتحان ہے، اللہ کے احکامات کے مطابق زندگی کو بسر کرنا چاہیے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ ملک میں، سورہ نمبر 67 آیت نمبر 2 میں، الذی خلق الموت والحیات، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے موت اور زندگی پیدا کی ہے تاکہ آپ کو جانچ سکے آپ میں سے اچھے اعمال والے کون ہیں۔ تو یہ زندگی ہمارے لیے ایک امتحان ہے۔ آپ کا اچھا سوال تھا کہ کیوں کچھ انسان پیدا ہوتے اپاہج، کوئی بیمار، کوئی اچھے صحت مند، کیوں؟ اس کی وجہ ہے کہ جب آپ ایگزامینیشن میں بیٹھتے ہیں، ہر سال ایگزامینیشن پیپر بدلتا ہے کہ نہیں؟ اگر آپ کہیں گے کہ ہر وقت پیپر سیم رہنا چاہیے تو ٹیسٹ کدھر، ایگزامینیشن کدھر؟ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جس طریقے سے آپ کو جو نعمت دی اس طریقے سے ایگزامینیشن اللہ تعالیٰ اس پیپر کو پرکھیں گا۔ مثال کے طور پہ اگر ایگزامینیشن پیپر آسان ہے تو ٹیچر اس کو اسٹرکٹ طریقے سے جانچتا ہے، اگر پیپر مشکل ہے تو ایگزامنر اس کو آسانی سے جانچتا ہے۔ تو اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ فرماتے قرآن مجید میں، آپ کے بچے، آپ کی فیملی، آپ کی دولت آپ کے لیے فتنہ ہے، ایک ٹیسٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ ٹیسٹ کر رہا ہے اس بچے کے والدین کا، دیکھنا چاہتا ہے کہ اگر بچے کو پیدا کرتے اپاہج، یا بچہ جب پیدا ہوتا ہے دل کی بیماری کے ساتھ، وہ دیکھنا چاہتا ہے کہ پھر بھی اس کے والدین اللہ پہ ایمان لاتے کا نہیں، اور جتنا ڈیفیکلٹ ٹیسٹ اتنا بڑا ریوارڈ۔ آپ اگر ایک عام بی اے گریجویشن پاس کرتے ہیں تو آپ کا نام مہیش ہے، وہ مسٹر مہیش ہی رہے گا، بدلے گا نہیں۔ لیکن آپ اگر میڈیکل ایگزامینیشن پاس کرتے ہیں، MBBS پاس کرنے کے بعد آپ کے نام کے آگے لگ جائے گا ڈاکٹر، کیونکہ میڈیکل ایگزامینیشن پاس کرنا مشکل ہے، مشکل ایگزامینیشن پاس کرتے ریوارڈ بھی زیادہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ الگ لوگ کو ڈفرنٹ ایگزامینیشن میں ڈالتا ہے، کسی کو دولت دیتا ہے، کسی کو غریب بناتا ہے۔ جب دولت دیتا ہے وہ دیکھنا چاہتا ہے کہ دولت کے بعد یہ انسان زکوٰۃ دے رہا ہے کہ نہیں، خیرات کر رہا ہے کہ نہیں۔ وہ غریب انسان کو زکوٰۃ میں 100% مارکس مل چکے، غریب انسان کو زکوٰۃ ہی نہیں دینے کا۔ ہم بولتے ارے بیچارہ غریب ہے، اس کو 100% مارکس مل گئے۔ زکوٰۃ میں غریب کو 100 میں سے 100 ملتا ہے، وہ امیر ہے جو شاید تھوڑی زکوٰۃ دے گا تو اس کو 100 میں سے شاید 10 مارکس ملے، برابر زکوٰۃ دیں گا تو زیادہ مارکس ملیں گے۔ وہ غریب کو زکوٰۃ کے ٹیسٹ میں 100 میں سے 100 ملتا ہے، اس کو زکوٰۃ دینے کی ضرورت ہی نہیں، لیکن اس کو شاید دوسرا ٹیسٹ ہوگا، اس کو ٹیسٹ ہوگا۔ وہ غریب انسان ایک روم میں ہو سکتا ہے 10 لوگ رہ رہے، وہ حجاب کیسا کرتا ہے، برابر سے حجاب کر رہا ہے کہ وہ ٹیسٹ ہے۔ ہو سکتا ہے انسان امیر ہے، اس کا بیٹا جیسے اپنے اپاہج پیدا ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے کہ اس امیر انسان کو میں نے دولت دی، عیش و آرام دیا، ابھی اس کے بچے کو اپاہج پیدا کرتا ہوں، دیکھنا چاہتا ہوں کہ یہ پھر بھی اپنے رب کی عبادت کرتا ہے کہ نہیں۔ جو آدمی کمزور ہے وہ بولیں گا ارے کیا یہ اللہ تعالیٰ، نعوذ باللہ، میرے لیے کیوں یہ مشکل پیش آتا ہے۔ جو سچا مومن رہے گا وہ کہیں گا الحمدللہ، فائدہ ہوئے گا تو بھی الحمدللہ، نقصان ہوئے گا پھر بھی الحمدللہ۔ یہ مومن کی جانچ ہے۔ تو یہ دولت، غریبی، صحت، اپاہج، دل کی بیماری، یہ ٹیسٹ ہے۔ اسی لیے ہمیں ان لوگوں کو دیکھنا چاہیے، ان لوگوں کو مت دیکھو جو آپ کے اوپر ہے، آپ ان لوگوں کو مت دیکھو جو آپ کے اوپر ہے۔ میں کہہ رہا تھا نا، مثال دے رہا تھا، وہ گاؤں کا آدمی دیکھتا ہے گاڑی چاہیے، فلیٹ چاہیے، بنگلہ چاہیے، پھر سے گاؤں میں آ جاتا ہے۔ ان لوگوں کو دیکھو جو آپ کے نیچے ہے۔ اور ایک انگریزی میں کہاوت ہے جو میں اردو میں ترجمہ کروں گا، ایک شخص ہمیشہ روتا تھا کہ کیوں میرے پاس جوتی نہیں ہے، کیوں میرے پاس جوتی نہیں ہے۔ جب بھی اس نے ایک انسان کو دیکھا جس کے پیر ہی نہیں تھے، اللہ سے شکایت کرتا تھا میرے پاس جوتیاں کیوں نہیں ہیں۔ جب اس نے انسان کو دیکھا جس کے پیر ہی نہیں تھے، وہ اللہ کا شکر ادا کم از کم میرے پیر تو ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ڈفرینٹ لوگ کو ڈفرینٹ امتحان لے رہا ہے، کس کو دولت، کس کو غربت، کس کو صحت، کس کو بیماری، جو بھی ہے۔ اگر آپ جس حالت میں ہیں، اگر اللہ ہمارے خالق
کا کہنا مانتے ہیں تو اس دنیا میں سفلتا پائیں گے. یہ ہمارے لیے امتحان ہے دنیا. جس طریقے سے سورہ ملک میں کہا گیا ہے سورہ نمبر 67 آیت نمبر 2, اللہ نے زندگی اور موت بنائی ہے جانچنے کے لیے آپ میں سے کون شخص اچھا ہے. ہوپ دا آنسر دی کوسچن.